أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله اصطفى آدم ونوح وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين سورة آل عمران آيت نمبر 33 اللہ رب العزت کے چنے ہوئے بندے إن الله اصطفى آدم ونوح بشک اللہ نے چن لیا آدم علیہ السلام کو اور نوح علیہ السلام کو یعنی اللہ تعالیٰ نے اپنے لیے اپنی محبت کے لیے اپنی رسالت کے لیے آدم علیہ السلام حضرت نوح علیہ السلام کو چن لیا آدم علیہ السلام سب انسانوں کے والد تھے اللہ رب العزت نے فرشتوں سے ان کو سجدہ کرایا جنت میں ان کا گھر بنایا انہی کی نسل سے تمام انبیاء کو پیدا فرمایا آپ پہلے نبی تھے جب آدم علیہ السلام کے لمبے عرصے کے بعد دنیا میں کفر و شرک پھیل گیا تو اللہ رب العزت نے حضرت نوح علیہ السلام کو نبوت کے لیے چن لیا آپ دن رات لوگوں کو توحید کی دعوت دیتے رہے اور اللہ تعالیٰ کی طرف بلاتے رہے جس نے ان کی اتباع کی اللہ رب العزت نے انہیں نجات عطا فرما دی جن لوگوں نے آپ کی اتباع سے منہ موڑا اللہ نے انہیں غرق کر دیا بآل ابراہیم و آل عمران علی العالمین اور ابراہیم علیہ السلام کی اولاد کو اور عمران کی اولاد کو سارے جہانوں سے چن لیا یعنی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اولاد میں سے بعض کو نبوت کے لیے چن لیا جیسے حضرت اسماعیل علیہ السلام حضرت اسحاق علیہ السلام اور اسی طرح عمران کی اولاد کو بھی چن لیا تھا جیسے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ رب العزت نے چن لیا تھا واضح ہے کہ عمران نامی دو آدمی گزرے ہیں ایک حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام کے والد صاحب اور دوسرے حضرت مریم علیہ السلام کے والد اس جگہ راجح قول کے مطابق مضبوط قول کے مطابق عمران سے مراد حضرت مریم علیہ السلام کے والد ہیں جو کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے نانا ہیں آیت کا میسج آپ کے نام نمبر ہے اسے اللہ کی طرف سے سمجھیں حسد نہ کریں اس آیت سے واضح ہوا اللہ رب العزت جسے چاہتا ہے اپنے خصوصی فضل و کمال انعام کے لیے چن لیتا ہے لہٰذا اگر دنیا میں کسی پر اللہ رب العزت کا خاص انعام دیکھیں تو اس سے حسد نہیں کرنا چاہیے ورنہ حدیث کی روح سے بندے کے اعمال ضائع ہو جائیں گے جیسے آگ خشک لکڑی کو کھا جاتی ہے نمبر دو اب کوئی آدمی نبی نہیں بن سکتا نبوت قصبی اور اختیاری چیز نہیں ہے بلکہ سراسر اللہ کا عطیہ اور اللہ کا انتخاب ہے لہٰذا اب کوئی آدمی محنت مجاہدہ کر کے اللہ کا بہت بڑا ولی تو بن سکتا ہے مگر نبی کبھی بھی نہیں بن سکتا اللہ رب العزت نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر نبوت کا دروازہ ہمیشہ کے لیے بند کر دیا ہے بس نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہی آخری نبی ہیں عالمی نبی ہیں نمبر تین کفری عقائد چھوڑ دیں اس آیت سے یہ بھی واضح ہوا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ رب العزت کے بندوں میں سے ایک برگزیدہ اور چنے ہوئے بندے تھے خدا کے بیٹے یا خود خدا نہیں تھے لہذا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو خدا کا بیٹا یا خود خدا ماننے والوں کو چاہیے کہ اللہ کی دی ہوئی عقل سے فائدہ اٹھائیں اور ایسے کفری عقائد کو چھوڑ کر عقیدہ توحید اختیار کریں اور اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کی کوشش کریں نمبر چار خیال کرنا نادانی میں نہ پڑ جانا ان اللہ اصطفا کے لفظ میں اس طرف اشارہ ہے کہ آل ابراہیم اور آل عمران مثلاً حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے جو خوارق اور معجزات ظہور میں آئے وہ ان کی بزرگی اور نبوت کی دلیل ہیں نادانی سے ان کو اللہ ہونے کی دلیل نہ سمجھ لینا یعنی یہ تمہاری بہت بڑی بے وقوفی اور نادانی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جن کو نبی بنایا ہے پھر ان کے ذریعے سے معجزات کا ظہور فرمایا ہے تو تم ان کے معجزات کو اللہ ہونے کی دلیل بنا لو یہ کہو کہ بھئی ان سے یہ کام ہوا عادت کے خلاف کام ہوا یہ معجزہ ظاہر ہوا لہٰذا یہ ان کے رب ہونے کی دلیل ہے نعوذ باللہ من ذالک اللہ نے اس آیت میں اس بات کو واضح کر دیا کہ اللہ ہی نے ان کو نبی بنایا اللہ ہی نے ان کو چنا اور اللہ ہی کے ذریعے سے ان کے اوپر معجزات ظاہر ہوئے لہٰذا اس بے وقوفی سے بچو کہ نبی کو خدا کا درجہ نہ دو جیسا کہ عیسائیوں نے نعوذ باللہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو خدائی کا درجہ دیا ہوا ہے اسی طرح بعض لوگ پیروں سے خوش ہو کر ان کو جو ہے خدائی کا درجہ دے دیتے ہیں ان کو بہت بڑا سمجھنے لگ جاتے ہیں نعوذ باللہ اللہ کے برابر قرار دیتے ہیں نعوذ باللہ یہ سمجھنے لگ جاتے ہیں کہ ان کو ہماری ہر بات کا علم ہے فراست سے علم ہونا یا ظاہری طور پر دیکھ کر معلوم ہونا وہ اور چیز ہوتی ہے وہ مومن کی فراست ہوتی ہے کہ وہ فراست سے ہر چیز پہچان لیتا ہے لیکن غیب کا علم صرف اللہ کے پاس ہے یہ سمجھنا کہ میرے پیر کو میری ہر بات معلوم ہے یہ بہت بڑی نادانی اور غفلت اور شرک کی ایک قسم ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے اور ہم سب کو کفر یا شرکی عقائد سے محفوظ فرمائے اور ہم سب کو قرآن پڑھنے سننے سمجھنے کی بھی توفیق نصیب فرمائے